السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اما بعد، حضرات ناظرین کرام، آج کی مجلس میں ہم بات کریں گے انشاءاللہ انسان کی تخلیق کا مقصد کیا ہے. یقیناً انسان کے اس دنیا میں آنے سے زمین آباد ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا اور اس زمین کے اندر اتارا. اس میں بہت ساری حکمتیں ہیں. انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنایا مخلوق ہے، اور انسان کو جو اللہ نے بنایا تو اس کے اہداف و مقاصد ہیں، یوں ہی نہیں بنایا گیا. اسے ہم اور انداز سے سمجھ سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی بھی کام ایسا نہیں کرتا جس کا کوئی مقصد نہ ہو، بغیر ہدف کے، بغیر مقصد کے. کوئی بھی اس طرح سے کام کر دے جس کا کوئی مقصد نہ ہو، کوئی فائدہ نہ ہو، ایسا کام اللہ تعالیٰ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کام کو عبث کہتے ہیں اور عبث کام اللہ تعالیٰ نہیں کرتا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم ایسا سوچ رہے ہو اے انسانوں کہ ہم نے تمہیں بس یوں ہی پیدا کر دیا، کوئی کام نہیں، کوئی مقصد نہیں؟ اگر تم ایسا سوچ رہے ہو تو غلط سوچ رہے ہو. ہم نے تمہیں عظیم مقصد کے لیے پیدا کیا ہے، ایسے ہی یوں ہی بیکار پیدا کر کے چھوڑ دیا ایسا نہیں ہے. دراصل ایسا کام جس کا کوئی مقصد نہ ہو، ہدف نہ ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ تو کیا، کوئی انسان بھی نہیں کرتا. انسانوں میں سے وہ کرتا ہے جو پاگل ہوتا ہے. چلتے ہوئے راستے میں سے کوئی پتھر اٹھا لیا، کسی کو پھینک کے مار دیا، کہیں پانی مل جائے تو وہ وہیں نہانے شروع کر دیتا ہے، کہیں کچھ اور مل جائے. اس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا، اس کے کام کا کوئی ہدف نہیں ہوتا کہ یہ کام کیوں کر رہا ہے، وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کے اندر جنون ہے، وہ پاگل ہے، اور اس کی وجہ سے اس کے عمل کا کوئی ہدف نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ وہ عیب سے پاک ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بے عیب ہے، تو وہ اس طرح کا کام کیسے کر سکتا ہے جس کا کوئی مقصد نہ ہو؟ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، ہم نے انسانوں کو عظیم مقاصد کے لیے پیدا کیا. اور وہ مقاصد کیا ہیں، انشاءاللہ اس کی تفصیل آئے گی، لیکن اس سے پہلے ہم جانتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کئی مرحلے میں، کئی مقامات میں ان چیزوں کا ذکر کیا ہے. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ بقرہ میں بیان فرماتا ہے، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں زمین پر خلیفہ بنانے والا ہوں. خلیفہ کا مطلب زمین پر حکومت کرنے والا، زمین پر میرے قانون کو نافذ کرنے والا، جو کچھ بھی زمین کا نظام ہے اس کو سنبھالنے والا، ایسا میں بنانے والا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہتر معلوم کہ کتنی مخلوقات اس نے اس زمین کے اندر رکھی ہیں. ان تمام مخلوقات میں ایک مخلوق میں ایسی پیدا کرنے والا ہوں جو ان تماموں کے نظام کو سنبھالے، ان تماموں میں توازن پیدا کرے، اور ایسی مخلوق انسان ہو سکتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات کہی فرشتوں کے سامنے، انی جاعل فی الارض خلیفہ، زمین کے توازن کو سنبھالنے کے لیے، اس کو برقرار رکھنے کے لیے، اور زمین میں خلافت کے لیے میں انسان کو پیدا کرنا چاہتا ہوں. یہ ایک بات ہے. دوسری جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. یہ بھی کام کا ایک طریقہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ تم بہترین امت ہو، تم اس لیے پیدا کیے گئے ہو تاکہ تم لوگوں کو بھلائی کا حکم دو، برائی سے روکو. یہ کام تمہارا ہے اور تم ہی اس کے مکلف ہو، یہ تمہیں کرنا پڑے گا. اگر نہیں کرتے اللہ تم سے ناراض ہوگا، اس کام کے لیے تم پیدا کیے گئے ہو. پہلی بار اللہ تعالیٰ نے کہا زمین کے اندر خلافت کرنے کے لیے انسان کو پیدا کیا، دوسری بار اللہ تعالیٰ کہتا ہے بھلائی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے کے لیے اللہ نے تمہیں پیدا کیا، تیسری بار اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارہ تنجیکم من عذاب الیم تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا
اے ایمان والو، کیا میں تمہیں ایک بہترین تجارت نہ بتا دوں، بزنس نہ بتا دوں جس میں تمہیں فائدہ ہی فائدہ ہو؟ وہ بزنس کیا ہے جس میں تمہیں فائدہ ہی فائدہ ہو؟ تؤمنون باللہ ورسولہ، اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لے آؤ، ان کا یقین کر لو، اور پھر وتجاہدون فی سبیل اللہ، اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو۔ جہاد کے بارے میں عام طور پر لوگوں میں بہت ہی غلط قسم کا تصور ہے، اور کسی کے پاس اس کا صحیح تصور بہت کم پایا جاتا ہے۔ ہم اگر اختصار میں جاننا چاہیں تو یہ سمجھ سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا، ایمان لاؤ اللہ اور اس کے رسول پر، اور اس کے راستے میں جہاد کرو، کا مطلب خلافت ایک جگہ ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایمان یعنی خلیفہ جو ہوگا اس کی اطاعت اور اس کی فرما برداری اجاگر کرتا ہے۔ جس طرح اللہ تعالیٰ زکوٰۃ کو بیان کر کے وہ اپنے فنانس منسٹری کا اظہار کرتا ہے، اسی طرح سماجیات کو ظاہر کرتے ہوئے تأمرون بالمعروف کہہ کے وہاں جہاد خیریہ کی طرف اشارہ کرتا ہے، اسی طرح وزارت تعلیم ہے اس کی طرف اشارہ کرتا ہے، اسی طرح ایک شعبہ اور بڑا حساس شعبہ دین اسلام کی خلافت کا وہ جہاد ہے۔ لیکن اس مسئلے پر بہت سارے لوگوں نے غلط تصورات پیش کیے، اور کچھ لوگوں نے اس سے اپنا دامن ہی جھاڑ لیا، اس کی وجہ سے بڑی ہی بے توازنی ہو گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ اور اللہ کے راستے میں جہاد کرو، کا مطلب اللہ تعالیٰ کے احکام کو نافذ کرو۔ اسلامی دعوت، دعوت کے راستے میں جو رکاوٹیں آتی ہیں ان کے خلاف مزاحمت کرو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم تھا۔ اس کے بعد آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے تجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم، یہ اہم پوائنٹ ہے، اللہ کے راستے میں مزاحمت کرو، جہاد کرو، یا جو بھی یہاں تفسیر کی جا سکتی ہو، یہ کن چیزوں کے ذریعے سے؟ باموالکم وانفسکم، اپنی دولت کے ذریعے، اپنے پیسوں کے ذریعے، اگر تم خود شریک نہیں ہو سکتے مال کے ذریعے، یا اگر شریک ہو سکتے ہو مال بھی لگا سکتے ہو، اپنے نفس کے ذریعے، مال اور نفس دونوں کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تیار ہو جاؤ، اللہ کا کام کرنے کے لیے۔ اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا اور اللہ کے قائم کردہ احکام اور اس کے حدود کی حفاظت کرنا، یہ اور اللہ کے راستے میں جہاد کرنا، یہ سارے اسی ایک ہی خانے میں آتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا ذکر کیا، یہ ایک کام ہے اس امت کا، خلافت کرنا اور دعوت کا کام کرنا، بھلائی کا حکم دینا، برائی سے روکنا، اور تیسرا کام اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لانا اور اس کے راستے میں جہاد کرنا اپنے نفس اور مال کے ذریعے۔ ان تینوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک لفظ میں شامل کیا اور اس طرح سے بیان فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے جنوں اور انسانوں کو اس لیے پیدا کیا تاکہ وہ میری عبادت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے محض اپنی عبادت کے لیے جنوں اور انسانوں کو پیدا کیا۔ جنوں اور انسانوں کی تخلیق کا مقصد آخر میں یہ پتہ چلا کہ ایک ہی ہے، اور وہ مقصد کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کرنا، اللہ کی عبادت کریں، اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیدا کیا۔ پھر اللہ نے یہ کیوں کہا کہ ہم نے زمین پر خلافت کے لیے انسان کو پیدا کیا؟ دراصل وہ خلافت بھی اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ نے یہ کیوں کہا لوگوں کو بھلائی کا حکم دو اور برائی سے روکو؟ دراصل یہ بھی اللہ کی عبادت ہے۔ اللہ نے یہ کیوں کہا کہ اپنے مال اور اپنے نفس کے ذریعے اللہ کے راستے میں جہاد کرو اور اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، یہ ایسا کیوں کہا؟ دراصل یہ سارے کے سارے عبادات ہیں، اور ان کو جامع ترین انداز میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ہم نے جنوں اور انسانوں کو محض اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت عظیم مقصد ہے، اور اس مقصد کا فائدہ کسے پہنچنے والا ہے؟ کیا اللہ کو پہنچنے والا ہے؟ جی نہیں، ہرگز نہیں۔ اللہ کو کسی فائدے کی حاجت نہیں ہے، وہ دنیا میں کسی چیز کا محتاج نہیں ہے۔ پوری دنیا اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت، الوہیت کا انکار کر دے، تو اللہ کے الوہیت اور ربوبیت میں ایک ذرہ برابر کوئی اثر پڑنے والا نہیں ہے۔ اور اگر پوری کائنات مل کر
رب مان لے، اس کے سامنے جھک جائے، تو اللہ کی الوہیت و ربوبیت میں ایک ذرہ برابر زیادتی نہیں ہو سکتی، اضافہ نہیں ہو سکتا، وہ کمال تک پہنچا ہوا ہے اور بے عیب ہے، اس میں عیب نہیں آ سکتا ہے، لہذا اسے کسی چیز کی حاجت نہیں۔ پھر اس نے عبادت کے لیے انسان کو کیوں پیدا کیا؟ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں سے کہا کہ میں خلافت کے لیے پیدا کرنا چاہتا ہوں انسان، تو فرشتوں نے کہا اتجعل فیہا من یفسد فیہا، اے اللہ تو انسان بنانا چاہتا ہے، ایک ایسی مخلوق بنانا چاہتا ہے جو دنیا میں جا کے فتنہ فساد کرے، قتل و غارت گری کرے، لڑائی جھگڑے کرے، آپس میں ایک دوسرے کو مارا ماری کرے، اس طرح کے لوگوں کو تو پیدا کرنا چاہتا ہے، آخر کیا چاہیے تجھے؟ عبادت چاہیے، ہم ہیں نہ تیری عبادت کے لیے۔ قالوا اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، اور خون بہائیں گے دنیا میں، قتل و غارت گری مچائیں گے، یہ کام کریں گے وہ لوگ، ویسفک الدماء نحن نسبح بحمدک، اگر تجھے عبادت چاہیے اے اللہ تو ہم ہیں نہ عبادت کے لیے، ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، ہم انسانوں سے زیادہ تسبیح و تحلیل کر سکتے ہیں، تیری تمجید بیان کر سکتے ہیں، تیری تقدیس کر سکتے ہیں، جو تجھے چاہیے اے اللہ عبادت کی وہ ساری قسمیں ہم تجھے دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن تو فتنہ فساد کرنے والے انسان کو نہ پیدا کر۔ یہ رائے تھی ملائکہ کی، فرشتوں کی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا جواب دیا؟ اللہ نے جواب دیا کہ میں جانتا ہوں اور تم نہیں جانتے، غیب کا علم تمہارے پاس نہیں ہے، غیب کا علم میرے پاس ہے، مجھے انسانوں کی عبادت نہیں چاہیے، بلکہ انسان عبادت کر کے وہ درجہ حاصل کرے گا کہ بعض حالات میں بہت سارے فرشتوں سے بھی وہ آگے مقام حاصل کر لے گا، جیسا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں علماء کی اکثریت یہی کہتی ہے کہ ملائکہ میں بھی سب سے افضل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، جبکہ آپ ایک انسان ہیں، انسان ہوتے ہوئے ملائکہ پر فضیلت حاصل کیا، اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک مقصد سے پیدا کیا، اور پیدا کرنے کے بعد انہوں نے اس مقصد کی تعمیل کی، اس مقصد کو حاصل کیا، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ درجہ دیا جو ملائکہ سے بھی بہتر بنا دیا۔ شاید یہی کہنا تھا شاعر کا جنہوں نے کہا تھا فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس میں پڑتی ہے محنت زیادہ۔ فرشتوں کو محنت نہیں کرنی پڑی مقرب بننے کے لیے، اللہ کے برگزیدہ بندہ بننے کے لیے انہیں عبادت نہیں کرنی پڑی، انہیں بہت زیادہ محنت نہیں کرنی پڑی، انہیں قربانیاں نہیں دینی پڑی، ان کو بہت زیادہ کچھ کرنا نہیں پڑا، بس ایسے پیدا ہو گئے، اللہ نے پیدا کیا اور وہ پیدا ہو گئے۔ لیکن انسان جو کمال تک پہنچنا چاہتا ہے یقیناً اسے محنت کرنی پڑتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ انسانوں کی عبادت کا محتاج نہیں ہے، اگر اللہ نے عبادت کے لیے پیدا کیا تو اس کے دو مقاصد ہیں، اور ان مقاصد کو ہم انشاءاللہ جانیں گے۔ اس وقت ہم قبول اعمال کے بارے میں جان لیتے ہیں۔ اللہ نے عبادتوں کا حکم جو دیا وہ دو مقصدوں سے، ایک نمبر تدبیر کائنات کے لیے، اور دوسرے نمبر پر انسانوں کے اخلاق سدھر جائیں، ہم ان کی تفصیلات انشاءاللہ جانیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسانوں کو پیدا کیا عبادت کے لیے، اور وہ دنیا میں آئے عبادت ہی کے مقصد سے، تو اب انہیں عبادت ہی کرنی چاہیے اور کوئی کام نہیں کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ جب اللہ نے انسان کو پیدا کیا عبادت کے لیے، تو کیا وجہ ہے کہ کوئی انسان کھاتا پیتا ہے، کبھی سو جاتا ہے، کبھی اگر جی میں آیا تو شادی بیاہ کر لیتا ہے، کبھی جی میں آیا کوئی اپنا کام کر لیتا ہے، نیا کپڑا سلوا لیتا ہے، کیا یہ ساری چیزیں عبادت ہیں؟ اگر عبادت نہیں ہے تو یہ کام وہ کیوں کرتا ہے؟ اللہ نے تو اسے عبادت کے لیے پیدا کیا۔ یہ سوال دل میں آ سکتا ہے، لیکن بات سیدھی سی ہے، یہ سوال نہیں ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا عبادت کے لیے، اب انسان جو کچھ بھی کرے گا، وہ کھائے گا پیے گا وہ بھی عبادت ہے، وہ چلے گا پھرے گا وہ بھی عبادت ہے، وہ جو کچھ بھی اپنی زندگی میں کرے گا وہ سارا کچھ عبادت ہے۔ بس دو باتوں کا خیال رکھنا ہے،
اس کی پوری زندگی عبادت بن جائے گی، حتیٰ کہ وہ سوئے گا بھی تو وہ عبادت ہے، وہ جاگے گا بھی تو وہ عبادت ہے، اس کا سونا جاگنا، اٹھنا بیٹھنا، چلنا پھرنا، ساری چیزیں عبادت بن جائیں گی اگر وہ دو باتوں کا خیال رکھ سکے۔ آخر وہ دو باتیں ہیں کیا جو ہمارے کھانے پینے کو عبادت بنا دیں، ہمارے شادی بیاہ کو عبادت بنا دیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وفی بضع احدکم صدقہ، تم میں سے جب بھی کوئی آدمی اپنی بیوی کے ساتھ رات گزارتا ہے، شباشی کرتا ہے، تو ایسی صورت میں اسے صدقہ کا ثواب ملتا ہے۔ صحابہ کرام کو حیرت ہوئی، کہا اے اللہ کے رسول، ہم میں سے کوئی اپنی شہوت کو پوری کرتا ہے، دل کی چاہت کو پوری کرتا ہے، اس کے بدلے میں اسے ثواب ملے گا؟ ایسے کیوں ثواب ملے گا اسے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اگر یہی کام بیوی کو چھوڑ کے کسی اور کے ساتھ کرتے تو کیا گناہ نہیں ہوتا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیا صحابہ کرام نے، ہاں اے اللہ کے رسول، اگر کسی اور غیر عورت کے ساتھ، اجنبی عورت کے ساتھ یہی کام کرتا تو اسے گناہ ہوتا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سوال فرمایا کہ جب کسی اجنبی عورت کے ساتھ یہی کام کرنے سے اسے گناہ ملتا، وہی کام یہ اللہ کے حکم کے مطابق جیسے اللہ نے چاہا شادی کر کے اس عورت کے ساتھ وہ کام کرتا ہے، تو کیوں نہیں ثواب ملے گا؟ وہاں اللہ کی نافرمانی کر کے وہ کام کرتا تو گناہ، یہاں اللہ کی حکم کی تعمیل کرتے ہوئے طور طریقے سے شادی کر کے وہ کام کرتا ہے، کیوں نہیں ثواب ملے گا؟ صحابہ کرام مان گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع سے اور فرمایا، اے آدمی، جو تم اگر ایک نوالا اٹھا کے بیوی کے منہ میں رکھ دو، روٹی کا ایک ٹکڑا منہ میں ڈال دو، تو یہ بھی تمہارے نامہ اعمال میں صدقہ کا ثواب لکھا جائے گا۔ جس بیوی کو گھر میں لے کے آؤ، اسے خوش رکھنے کی کوشش کرو، اسے اچھا کھانا دینے کی کوشش کرو، اچھا پہننے کی چیزیں دینے کی کوشش کرو، گھر اور رہنے کی جگہ اچھی دینے کی کوشش کرو، جہاں تک ہو سکے اس کے ساتھ احسان کرو، اچھائی کے ساتھ پیش آؤ، جو تم اپنے لیے چاہتے ہو وہی اس کے لیے چاہو، ایسا نہ ہو کہ تم اچھا کھاؤ، اچھا پہنو، اس کے ساتھ برا سلوک کرو، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ اللہ نے ذمہ دار بنایا مرد کو، اور جب ذمہ دار بنایا تو یقیناً اس ذمہ داری کی ادائیگی جب کرے گا اللہ خوش ہوگا، اور اللہ جس سے خوش ہوتا ہے وہی تو ثواب کا کام ہے، اسی کا نام تو عبادت ہے۔ ایک انسان کوئی بھی کام کرتا ہے، ایسا کام جس سے اللہ خوش ہو، تو اس میں ثواب ملا، اور ثواب جس میں ملا اس کا نام عبادت ہے۔ عبادت صرف نماز کا نام نہیں، عبادت صرف روزہ کا نام نہیں، عبادت صرف حج کو نہیں کہتے، عبادت صرف زکوٰۃ کو نہیں کہتے، بلکہ عبادت ہر اس کام کو کہتے ہیں جس میں ثواب حاصل ہو، اس کو کہتے ہیں یہ عبادت ہے، چاہے وہ کیسا بھی کام کیوں نہ ہو۔ تو اگر بیوی کے حقوق ادا کرنے کی وجہ سے اللہ خوش ہوا، کیونکہ یہ ذمہ داری اسی نے دی تھی، جب وہ خوش ہوا تو اس میں ثواب ملا، ثواب ملا تو یہ کام عبادت بنا، اور جب عبادت بن گیا، اسی کے لیے اللہ نے انسان کو پیدا کیا ہے کہ انسان عبادت کرے اللہ کی، اس کے لیے پیدا کیا گیا، اور جو کچھ بھی انسان کرنے لگا دنیا میں سارا کچھ عبادت بن گیا۔ وہ کون سا فلسفہ ہے، وہ کون سا طریقہ ہے جو ایک انسان کی پوری زندگی کو عبادت بنا دے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک ہی آیت میں دو فلسفے بیان کیے جس کی وجہ سے پوری زندگی عبادت بن جائے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ اگر تم میں سے کوئی رب کے ساتھ، اس کی رضا کے ساتھ اور خوشنودگی کے ساتھ ملنا چاہتا ہے، ایسی حالت میں کہ رب مجھ سے ناراض نہ ہو، وہ خوش رہے اور میں اس سے ملاقات کروں قیامت کے دن، اگر تم میں سے کوئی ایسا چاہتا ہے تو اس کو دو کام کرنے ہوں گے، فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا۔ عمل صالح کرے، اور عمل کب صالح ہوگا؟ جب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر لگی ہوگی، اسٹیمپ لگا ہوگا، انہوں نے تصدیق کی ہوگی کہ یہ کام اس طریقے سے کرنا چاہیے، ایسا جب انہوں نے کہا ہوگا یا ان کی سیرت میں پایا جائے گا تو وہ کام صالح ہوا۔ ایسا کام کرے جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا یا کرنے کا حکم دیا یا آپ کے سامنے کیا گیا اور آپ نے منع نہیں کیا، تو وہ کام صالح ہے،
وہ کام کرے. فلیعمل عملاً صالحا, وہ کام صالح بن گیا. اور دوسرا پوائنٹ, دوسرا فلسفہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا, ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. جب کوئی کام کرنے لگا تو دل میں فلاں کو دکھانا, فلاں کو سنانا, فلاں جگہ نام پیدا کرنا, فلاں جگہ, یہ چیز دل میں نہیں آنی چاہیے, ریاکاری نہیں آنی چاہیے, سمعہ نہیں ہونا چاہیے, یا بڑا پن یا غرور یا تکبر, اس طرح کی چیزیں دل میں نہیں آنی چاہیے. امراض القلوب جو ہیں, دلوں کی بیماریاں نہیں ہونی چاہیے. جب بھی کوئی کام کرے تو خالص اللہ کے لیے کرے, اور طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اختیار کرے. یہی دو ایسے اصول ہیں جن کی وجہ سے انسان اپنی پوری زندگی کو عبادت بنا سکتا ہے, اس کی پوری زندگی عبادت بن جائے گی. بس کام اللہ کے لیے اور طریقہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. دل میں یہ ارادہ ہو کہ میں یہ کام اللہ کے لیے کر رہا ہوں, اور طریقہ کن کا ہونا چاہیے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہاں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دخل ہے, اس میں تھوڑی سی وضاحت کی ضرورت ہوگی, کیونکہ قبول اعمال کے لیے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو معیار قرار دیا گیا تو اس کا جاننا ہمارے لیے بہت ہی ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا, لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ, محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی تمہارے لیے ایک معیار ہے, ایک فریم ہے, ایک سانچہ ہے, جس میں ڈھل کر تم ایک کمپلیٹ مسلمان بن سکتے ہو, نہ کم نہ زیادہ, نہ چھوٹے نہ بڑے. یہ جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنا نمونہ بنا لو, اپنا سانچہ بنا لو, اسی میں ڈھل کے مسلمان ایک کمپلیٹ بن سکتے ہو, نہ کم نہ زیادہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب یہ معیار قرار دیا اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو, تو ایک مسلمان وہی بن سکتا ہے جو اس معیار پر کھرا اترتا ہے, جو اس معیار کی پرواہ نہیں کرتا, عبادتیں اپنے طور طریقے سے کرتا, اور اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طور طریقے کا سوال تک نہیں کرتا, نہ ہی ان کی سنتوں کو اور نہ ہی ان کے طریقوں کو اپنے عمل میں لاتا ہے, تو ایسے شخص کی عبادت یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کو مطلوب نہیں ہے. ناظرین اکرام, وقت ختم ہوا, اگلی مجلس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.